क्या हो सकता है ईद के बाद का मुमकिना सियासी मंजरनामा। एक तरफ अपोजिशन जमातें हुकूमत के खिलाफ एहतजाजी तहरीकें मुनज़्ज़म करने की तैयारी कर रही हैं, वहीं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदरूनी इख्तिलाफात भी शिद्दत इख्तियार कर सकते हैं। PTI रहनुमा असद कैसर ईद के बाद हुकूमत के खिलाफ तहरीक चलाने का ऐलान कर रहे हैं। जुनैद अकबर भी कह चुके हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को अदालतों से कोई उम्मीद नहीं, पार्टी के पास एहतजाज का वाहिद ऑप्शन ही है, जिसमें दीगर अपोजिशन जमातों को भी शामिल करने की कोशिश की जाएगी। मगर ईद के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को एक और बड़ा चैलेंज अंदरूनी इख्तिलाफात की सूरत में दरपेश हो सकता है। पार्टी के कुछ सीनियर रहनुमा जो खामोशी से पार्टी पॉलिसी से इख्तिलाफ रखते हैं, अलहदा ग्रुप बनाने या नई जमात में शमूलियत इख्तियार करने पर गौर कर रहे हैं। खास तौर पर इमरान खान की कानूनी मुश्किलात और पार्टी पर जारी क्रैकडाउन के बाद बहुत से रहनुमा अपनी सियासी बका के लिए मुख्तलिफ हिकमत अमलियों पर गौर कर रहे हैं। ज़राए के मुताबिक PTI के कुछ रहनुमा जो पहले पार्टी के सख्त गिर मौक़िफ़ के हामी थे, अब एक मुफाहमती पॉलिसी अपनाने की ख्वाहिश रखते हैं, जबकि इमरान खान और उनके करीबी साथी तसादुम की हिकमत अमली पर कायम हैं। इससे पार्टी में वाज़ेह तक़सीम का खदशा है। शेर अफजल मरवत ने भी दावा किया है कि PTI में फॉरवर्ड ब्लॉक बनने जा रहा है। इसी तरह ईद के बाद तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान ने भी APC बुलाने का ऐलान किया है, ताकि आम इंतखाबात और आईनी मामलात पर इत्तेफ़ाक़ राय पैदा किया जा सके। उधर मौलाना फजलुर रहमान भी ईद के बाद तहरीक चलाने पर फैसला करने की बात कर चुके हैं, मगर क्या वो अपोजिशन के किसी ग्रैंड अलायंस का हिस्सा बनेंगे, ये कहना भी क़ब्ल अज़ वक्त होगा। जमात इस्लामी भी ईद के बाद मार्च का ऐलान कर चुकी है। यूँ दिखाई दे रहा है कि अपोजिशन की करीबन तमाम सियासी जमातें ईद गुजरने का इंतजार कर रही हैं कि कब ईद गुजरे और वो हुकूमत के खिलाफ एहतजाजी तहरीक का आगाज कर दें। मगर क्या ये सब इतना आसान होगा? सबसे पहले तो हुकूमत के खिलाफ मुकम्मल कामयाब नहीं तो काबिल जिक्र एहतजाज करने के लिए अपोजिशन को एक बड़े सियासी इत्तेहाद यानी इकट्ठ की जरूरत है। क्या मौलाना फजलुर रहमान अपोजिशन अलायंस का हिस्सा बनेंगे? क्या PTI पंजाब में अपने हामियों को एहतजाज के लिए बाहर निकालने में कामयाब हो पाएगी? सबसे बड़ा और अहम सवाल, क्या पाकिस्तान में आज तक किसी सियासी एहतजाज या सियासी इत्तेहाद से ऐसी सियासी हुकूमत को ख़त्म किया जा सका है जिस हुकूमत के वन पेज पर होने का किसी को भी शक न हो, और हुकूमत अपनी दाखिली, खारजा और माशी पॉलिसीज़ पर कामयाबी का बड़ा क्रेडिट भी इसी वन पेज को देती हो? इसी पर पैनल की राय आपके सामने रखेंगे। पैनल में हमारे साथ हैं ज़ैगम खान, रज़ा रूमी, हमाद गज़नवी और इफ्तिखार अहमद साहब। प्रोग्राम का सवाल आप सभी के लिए, ईद के बाद सड़कें गर्म, सिर्फ एहतजाज ही एहतजाज, बानी PTI, बिखरी अपोजिशन जमातें, तकसीम का शिकार PTI, बेहतर माशी आशारिये, वन पेज, बाद अज ईद, क्या रावी हुकूमत के लिए चैन ही लिखेगा? ज़ैगम खान साहब, अपोजिशन जाज करने का ऐलान तो बहुत कर रही हैं, मगर एक तकसीम, अपना अपना बयानी और जाविया दिखता है। PTI के अंदर बहुत ज़्यादा इख्तिलाफ दिखता है, और हुकूमत तो शादियाने बजा रही है, वैसे ही बहुत कुछ अचीव कर चुकी है, तो ऐसे ही शादियाने बजते रहेंगे क्या हुकूमत के लिए? कुछ अर्सा पहले एक वीडियो वायरल हुई जिसमें एक PTI का नौजवान जो एक एहतजाज में शरीक था और उस पर पुलिस लाठीचार्ज कर रही थी, तो उसमें वो नौजवान कहता है कि अगर पुलिस डंडे मारेगी तो इनकलाब कैसे आएगा। तो इसका काफ़ी भद उड़ाई गई। ये बात ठीक है कि इनकलाब को पुलिस के डंडों से नहीं रोका जा सकता, लेकिन जमहूरी एहतजाज को, जमहूरी हक को ज़रूर दबाया जा सकता है। सबसे पहले तो हमें इस बात को रिकग्नाइज करना होगा कि हुकूमत, अवाम का, सियासी जमातों का जो हक है इजहार राय का, जो पाकिस्तान का आइन आर्टिकल 19 में देता है, और जमातों के इकट्ठा होने का और प्रोटेस्ट करने का जो आइन के आर्टिकल 16 में लिखा है, इन दोनों को डिनाई कर रही है। इसलिए इनको बहुत सी मुश्किलात दरपेश हैं। जो ऐसे हालात होते हैं इसमें आपको अक्सर नजर आता है कि अपोजिशन बिखरी हुई है, जमातें तकसीम का शिकार है, सब टूट फूट है, और हुकूमत बड़ी मजबूत है, सिटिंग प्रिटी, कोई चैलेंज नहीं है। आप याद कीजिए, जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब ने 1977 में जब ऐलान किया था कि वो इलेक्शन कॉल कर रहे हैं, तो क्या सियासी जमातों की ऐसी सूरत हाल नहीं थी? जिस वक्त मुशर्रफ साहब ने इलेक्शन को कॉल किया था, तो क्या यही नहीं लग रहा था कि सियासी जमातें टूट फूट का शिकार हैं और उनकी जो किंग्स पार्टी है वो बहुत ही ज़्यादा तकड़ी है? ये सूरत हाल नापायदार होती है, पायदार नहीं होती। देखिए, अगर मईशत इतनी अच्छी है तो हुकूमत घबराहट का शिकार क्यों है? लोगों को प्रोटेस्ट क्यों नहीं करने देती? ये बात दुरुस्त है कि PTI के अंदर इस वक्त बहुत से मसाइल हैं। सबसे बड़ा मसला ये नहीं है कि जमात में बहुत बड़ी को टूट फूट है,
میرا نہیں خیال کہ جماعت آسانی سے ٹوٹ سکتی ہے. اس لیے جو ٹوٹے گا وہ کدھر جائے گا؟ اس میں اکثر لوگ جو ہیں ان کو تو لیڈر ہی پی ٹی آئی نے بنایا ہے، اور جو پی ٹی آئی چھوڑ کر گئے ہیں ان میں سے اکثر کے حالات تو ٹھیک نہیں ہیں. جو اصل مسئلہ پی ٹی آئی کے اندر ہے وہ یہ ہے کہ جو پی ٹی آئی کا ورکر ہے وہ اپنی لیڈرشپ ادر دین عمران خان کسی پر اس وقت اعتماد کرنے کو تیار نہیں ہے. ان کو وہ بزدل سمجھتا ہے. میں آج ہی دیکھ رہا تھا کہ ٹویٹر پر پی ٹی آئی کے کچھ ورکرز نے اپنی لیڈرشپ ادر دین عمران خان سے ان کا تعلق برقرار ہے، لیڈرشپ کے لیے لفظ استعمال کیا ہوا تھا گیدڑشپ. تو کیا جن کو وہ گیدڑشپ کہہ رہے ہیں ان کی کال پہ اکٹھے ہوں گے؟ اگر وزیر اعلیٰ پختونخوا یہ کہیں گے کہ چلو چلو اسلام آباد چلو، تو کیا وہ ٹرسٹ کریں گے کہ ان کو لے جا کے کسی چوک پہ، کسی دھرنے پہ، کسی جگہ پہ وہ اور دوسرے لیڈر پتلی گلی سے نکل نہیں جائیں گے؟ یہ ٹرسٹ کا پرابلم موبلائزیشن میں سب سے بڑا پرابلم ہے. دوسری بات یہ ہے کہ اس پرابلم کو اوور کم کرنے کے لیے اور اس کے ساتھ ساتھ جو دباؤ ہے جماعت پہ، یعنی مین جماعت تو وہی ہے نا پنجاب میں خاص طور پر، اس کے لیے انہیں الائنس کی ضرورت ہے. وہ الائنس جو بہت پہلے بنانا چاہیے تھا، جس کی کوشش نہیں ہوئی، جو ابھی بھی نہیں بنا، اور ابھی بھی پتہ نہیں کہ کیا ایسا گرینڈ ڈیموکریٹک الائنس بنے گا، اور اگر بنے گا تو کیا وہ پی ٹی آئی جس طرح کا احتجاج چاہتی ہے اس طرح کا احتجاج کرنے پر تیار ہوگا؟ بہت سیف ہے. اور اس میں اہم ترین جو رکن ہے جو وہ تو ظاہر ہے جمعیت علماء اسلام کے مولانا فضل الرحمان ہیں، کیونکہ ان کے پاس سٹریٹ پاور ہے، وہ سڑک گرما سکتے ہیں، ان کے ورکرز کی مار پیٹ کرنا مشکل ہے کیونکہ مذہبی لوگ ہیں. پھر بہت سے ایفز کے ساتھ وہ پاکستان تحریک انصاف جن کے اپنے اندر ٹرسٹ ڈیفیسٹ موجود ہے، پھر یہ صرف نعرے بازی کر رہے ہیں اس وقت، یا ایک خالص سیاسی نعرہ دے کے واقعی وہ اکٹھ کر لیں گے سیاسی جماعتوں کا؟ پی ٹی آئی مسلسل کوئی باہر کا راستہ تلاش کرنے کی کوشش کر رہی ہے. ابھی تک تو وہ کوئی انقلابی راستہ ڈھونڈ رہی تھی کہ کوئی اس طرح کا احتجاج ہو، سپانٹینیس احتجاج ہو کہ وہ اس گیم کو الٹا دے. میرے خیال ہے یہ بات غلط تھی. اگر وہ ایک پرامن جمہوری راستے کے اوپر چلتے، 9 مئی اور 26 نومبر جیسا کام نہ کرتے، تو اب تک ایسا جمہوری مومنٹم وہ بنا چکے ہوتے جس کی وجہ سے حکومت پر پریشر ہوتا. اس وقت جن جماعتوں کو وہ ساتھ ملا رہے ہیں ان کو بھی انہیں تسلی کرانی چاہیے کہ ہم بہت پرامن احتجاج کریں گے، سلو چلیں گے، کوئی ایسا کام نہیں کریں گے کیونکہ حکومت کو جو خوف ہے. دیکھنے کے لیے سر کہ جماعت کے خمیر میں پرامن جمہوری سیاسی وہ بھی تو نظر آنا چاہیے نا. اگر 2.5-3 سال میں دکھا ہی نہیں زیغم صاحب تو وہ ٹرسٹ تو باقی جماعتوں کو بھی تلاش کرنا پڑے گا. ٹھیک ہے جی، درست کہہ رہے ہیں. مجھے صرف 1 منٹ دیجیے. دیکھیے کیونکہ دوسری جماعتوں کا اور حکومت کا خوف ہے کہ پھر دھرنے جیسا سینیریو ہوگا، پھر کوئی وائلنس ہوگا. اس لیے بہت سی چیزیں پی ٹی آئی نے بھی ٹھیک کرنی ہے اور ٹرسٹ دوسری جماعتوں کے ساتھ بھی قائم کرنا ہے جمہوریت کی خاطر. درست ہو گیا. افتخار صاحب، ایک طرف اپوزیشن جماعتوں کا احتجاج ہے، دوسری طرف خیبر پختونخوا اور بلوچستان کے حالات ہیں. کیا ہارڈ اسٹیٹ قومی سلامتی کے ایشو پر سیاسی تماشے لگانے کی اجازت دے گی؟ کا راستہ لیا جاتا ہے اس طریقے سے طور پہ ہارڈ شپ کی جب بات کی جا رہی ہے تو میں یہ توقع کرتا ہوں کہ پی ٹی آئی ایک پولیٹیکل پارٹی کے طور پہ رول پلے کرے گی اور کوشش کرے گی کہ وہ حکومت کے جو فیصلے ہیں اس میں ان کے ساتھ تعاون کر کے اپنی سیاسی پلیس بنائے. اور یہ ایک موقع ہے پی ٹی آئی کے پاس یہ ثابت کرنے کا کہ 9 مئی کا واقعہ جو ہوا اب اس واقعے کا ان کو پچھتاوا ہے اور وہ پاکستان کے سیاسی ماحول میں اپنا سیاسی کردار ادا کرنے کو تیار ہیں. ایک بہت بڑا موقع ہے پی ٹی آئی کو کہ وہ اس چیز کو ثابت کرے. وہ ایک سیاسی پارٹی ہے اور اگر وہ رول پلے نہیں کرے گی تو یہ اسی طرح بکھری رہے گی جس طرح یہ بکھری ہوئی ہے. میں آپ کو ایک بات بتاؤں، 2-3 ایسے واقعات ہوئے پچھلے دنوں جہاں پہ اگر ایک پولیٹیکل پارٹی آرگنائز ہوتی اور اس میں کوئی ڈیپتھ ہوتی تو اس کا وہ سیاسی فائدہ اٹھاتے. مثلا لاہور میں کرکٹ میچ ہوا، اسٹیڈیم پورا بھرا ہوا تھا، 30-35 ہزار لوگ تھے. اگر کوئی پولیٹیکل پارٹی ہوتی اور میری طرح کا پولیٹیکل ایکٹیوسٹ ہوتا اس مجمع کا فائدہ اٹھانا چاہتا تو اٹھا سکتا تھا. اس سے تو پولیس نے کوئی چھاپے تو نہیں مار رہی تھی، پولیس کو ہر آدمی کی جیب کو چیک تو نہیں کر رہی تھی، پولیس ہر آدمی کا کوئی شناختی کارڈ دیکھ کے تو اندر نہیں جانے دیتی. 36,000 کے مجمع میں اپنی پارٹی کے لیے لڑنا کوئی بری بات نہیں ہے. اور یہ جو آرٹیکل کے حوالے دیتے ہیں وہ آرٹیکل کانسٹیٹیوشنل ہیں، وہ آرٹیکل سبجیکٹ ٹو لا ہیں.
اس پہ یہ نہیں کہ فوج کو گالی دینی شروع کر دیں درست یا آپ اپنے کسی غیر ملک کو گالی دینی شروع کر دیں، اس کی اجازت نہ تھی نہ ہوگی۔ سیاسی پارٹیوں کا رول ہوتا ہے کہ وہ اپنے لیے ماحول کو پیدا کر کے اس ماحول کا فائدہ اٹھاتی ہیں۔ ابھی تک پاکستان تحریک انصاف اس ماحول کو نہ پیدا کر سکی ہے نہ فائدہ اٹھا رہی ہے۔ جو یہ حملہ آور ہوئے اسلام آباد پہ، یہ سیاسی عمل نہیں تھا۔ کوئی سیاسی پارٹی کبھی بھی فیڈریشن میں رہتے ہوئے اپنا صوبے سے نکل کے یہ نعرہ نہیں مارا کہ ہم جا رہے ہیں اس کو فتح کرنے کے لیے۔ فتح کرنے کا تصور جب تک ختم نہیں ہوتا اور یہ سیاسی رویہ نہیں اپناتے، درست میں نہیں سمجھتا کوئی بات بنے گی۔ بہترین وقت ہے کہ کھڑے ہوں اور پاکستان دشمنوں کے خلاف جو گورنمنٹ کے فیصلے ہیں ان کے ساتھ تعاون کریں۔ یہ پارلیمنٹ میں ہے، پارلیمنٹ میں تقریر کرتے ہیں نا، پارلیمنٹ میں بیٹھ کے بات کرتے ہیں، سینٹ میں ایک دوسرے کو اچھا برا کہتے ہیں، اینڈ دیٹ از دی پلیس درست ہو گیا، اپنی سیاسی پوزیشن سنبھالیں۔ ٹھیک ہے جی۔